अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। खबरें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि आज भी सारा वक्त जो सियासी एक्टिविटीज़ हैं वो जारी रहीं और आइनी तरमीम का जो मामला है उसके गिर्द ही मुलाकातें घूमती रहीं। लेकिन इस सिलसिले में अब एक अहम पेशरफ्त हो चुकी है और बज़ाहिर लग रहा है कि अब काफ़ी मुश्किल हो गया हुकूमत के लिए कि ये आइनी तरमीम पास हो सकें, क्योंकि बहरहाल इसके ख़िलाफ़ मुख्तलिफ जो क़ुव्वतें हैं अब वो बाकायदा आवाज़ के साथ नज़र आ रही हैं। तो इसके ऊपर आपको तफसीलात बताते हैं, क्या कुछ आज मुलाकातें हुई और अंदरूनी ख़बरें उसकी क्या हैं, उसका ऊपर तज्ज़िया क्या है मेरा, आपके साथ शेयर करते हैं। फिर एक और जो डेवलपमेंट है वो इमरान खान साहब की रिहाई के लिए एक और इंटरनेशनल सतह से एक मुतालबा है जो सामने आया, इसके ऊपर भी बात करते हैं। इलेक्शन कमीशन ने इंट्रा पार्टी इलेक्शन के हवाले से JUIF को भी थोड़ा आर्म ट्विस्ट करने की जैसे कोशिश की है, इसके ऊपर थोड़ी बात करते हैं। कुछ अहम अदालती फैसले और मामलात हैं जिसके ऊपर आपको आगाह करेंगे। तो काफ़ी कुछ है जी इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। सबसे पहले आपको बताते हैं कि आज जो बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है, नॉर्मली हम ये देखते हैं कि JUIF के सरबराह मौलाना फजल रहमान साहब की रिहाइशगाह पर सारे सियासतदान जाते हैं और उनको जाके कन्विंस करने की कोशिश करते हैं। और ख़ास तौर पर तो जो अभी पिछले कुछ अरसे में 8-10 दिनों में सूरत हाल रही, तो उसमें तो ख़ास तौर पर मरकज़ निगाह और महवर जो थे सियासत का वो मौलाना फजल रहमान रहे। और इस सिलसिले में हुकूमत के लोग भी और अपोजिशन के लोग भी जा के उनसे मिलते भी रहे। लेकिन आज जो एक बड़ी डेवलपमेंट हुई वो ये कि मौलाना फजल रहमान खुद PTI के असद कैसर साहब के घर गए। और ये एक दिलचस्प बात थी क्योंकि आइनी तरमीम के हवाले से तो फैसला आ ही चुका है जो मौलाना का था, और जिस तरीके से PTI ने उनको इंगेज रखा, तो उसके बाद ये बड़ी अहम और पेशरफ्त है, बड़ी फैसला कुन किस्म की, क्योंकि मौलाना फजल रहमान बड़े खुशगवार मूड में असद कैसर साहब के यहाँ आए। और जब सहाफ़ियों ने उनसे पूछा कि भाई आज आप कैसे आ गए, तो उन्होंने कहा कि बस पहले वो खाना खाने आते थे तो आज मेरी बारी है। तो इस तरह से उन्होंने कुछ टाल दिया। लेकिन बहरहाल इस मुलाकात में बैरिस्टर गौहर भी मौजूद थे, उमर अयूब साहब मौजूद थे, रऊफ़ हसन, PTI की दीगर क़यादत मौजूद थी और मुख्तलिफ उमूर के ऊपर तबादला ख्याल हुआ। बाद में निकलते हुए मौलाना कोई ख़ास ऐसी कोई फॉर्मल टॉक तो नहीं कर रहे थे, लेकिन बहरहाल सहाफ़ियों ने फिर से उन्हें घेरा तो इसके ऊपर उनका मौक़िफ़ लेने की कोशिश की कि जो आइनी तरमीम है उसके बारे में अब आपका क्या मौक़िफ़ है। तो ये फ़र्स्ट टाइम है कि मौलाना साहब ने कैटेगोरिकली ये कहा कि हम इस पूरे मुसव्वदे को मुस्तरद करते हैं। जो मुसव्वदा हमें अब पता नहीं है क्या है, इसका पार्ट है, इसकी कॉपी है, ये क्या है, लेकिन जो हमें फ़राहम किया गया है मवाद, उसको तो हम किसी सूरत भी कबूल नहीं कर सकते और ना उसकी हिमायत कर सकते हैं, तो हम इसको मुस्तरद करते हैं। तो ये एक बड़ा ऐलान है जो मौलाना की तरफ से कर दिया गया है, क्योंकि इससे पहले तक वो ये ज़रूर कह रहे थे कि हम कुछ चीज़ों पे बात कर लेते हैं, मुसव्वदा तो लेके आएँ, सोचेंगे, कोशिश करते हैं इत्तेफाक की राय पैदा करने की। तो ये इस तरह के स्टेटमेंट्स तो उनके पहले भी आ रहे थे, लेकिन अब उन्होंने बाकायदा ये स्टेटमेंट दे दिया कि वो इस मुसव्वदे की हिमायत नहीं कर सकते, बल्कि अगर यानी इसमें तब्दीलियाँ हों, या बल्कि अब तो जैसे मैंने पिछले व्लॉग में ही आपसे कहा था कि जो भी अगर कोई आइनी तरमीम हुई भी तो वो फिर वो तरमीम होगी जो मौलाना और PTI की कोई तजवीज़ करदा होगी। इस बात का इम्कान कम है कि जो ये मकासद लेकर करना चाह रहे थे आइनी तरमीम, उसमें इनको कोई कामयाबी हासिल हो। अब इस बात का इम्कान तकरीबन कम हो गया है, बहुत ही। तो बहरहाल मौलाना जो अपने घर तशरीफ़ ले गए तो फ़ौरी तौर पर मोहसिन नकवी साहब वहाँ पर पहुँचे और उनसे मुलाकात की। अच्छा, मोहसिन नकवी साहब को तो आप समझ लीजिए कि वो किसके नुमाइंदे हैं, तो उन्होंने आकर ज़ाहिर है कि इस बारे में फ़र्दर मौलाना से डिस्कशन की, लेकिन उसके फ़ौरी बाद फिर एक जो अहम ख़बर सामने आई वो बड़ी दिलचस्प भी है और इम्पॉर्टेंट भी। और वो ख़बर ये है कि अब मौलाना जो हैं वो कुछ दिनों के लिए सियासी मुलाकातें शायद उस तरह से ना करें, उन्होंने एक ब्रेक लिया है और अब वो मुल्तान और जनूबी पंजाब की मुख्तलिफ़ अज़ला में जो ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंसेस हैं उनके सिलसिले में वो मुख्तलिफ़ इज्तिमाआत से ख़िताब करेंगे या वहाँ पे शिरकत करेंगे। तो फ़िलहाल वो यहाँ से रवाना हो चुके हैं इस्लामाबाद से, और इसी तरह से जो सियासी मुलाकातें उसमें भी उन्होंने एक ब्रेक लिया है। तो खैर, सियासतदानों की कभी सियासत तो कहीं पे भी ख़त्म नहीं होती, लेकिन बहरहाल ये कि जो एक तवातुर के साथ चीज़ें चल रही थी
اور لگ رہا تھا کہ فوری طور پر حکومت کوئی دوبارہ کوشش کرے گی کہ ایک ترمیم سامنے پیش کی جائے، تو وہ فی الحال اس کا امکان جو ہے وہ تقریباً ختم ہو چکا ہے. تو اب جو کچھ بھی ہے، اب بعد میں جب مولانا واپس آئیں گے دوبارہ سے چیزیں نیگوشیٹ ہوں گی، تو اس میں بہت وقت لگے گا اور بہت وقت حکومت کے ہاتھ سے نکل چکا ہوگا. تو بہرحال اب یہ ساری چیزیں، اور حکومت کو یہ چیز اب واضح نظر آ گئی ہے، اور اسی وجہ سے ان کے سٹیٹمنٹس جو ہیں وہ اب بدلنا شروع ہو گئے ہیں. مثال کے طور پر اب بلاول بھٹو زرداری صاحب کل جو مختلف ٹی وی ٹاک شوز میں آ کر اپنی ایک سٹیٹمنٹ دے رہے تھے، تو اس میں بھی وہ کہہ رہے تھے کہ جی ہمارے تو اگلے چیف جسٹس منصور علی شاہ صاحب ہی ہیں، اور وہ 26 اکتوبر کو ہوں گے. آپ کو یاد ہوگا میں نے کچھ دن پہلے آپ سے کہا تھا کہ جب ناکامی کہیں ہو جاتی ہے کسی معاملے کے اوپر، تو پھر کوئی اس کو اون نہیں کر رہا ہوتا. کامیابی کے تو سب باپ بنتے ہیں، لیکن ناکامی کو کوئی اون نہیں کرتا، کوئی مانتا نہیں ہے کہ جی یہ میری اختراع تھی. تو اسی طرح یہ وہ گیلا کمبل ہے آئینی ترامیم کا، جو اب کوئی بھی اوڑھنا نہیں چاہتا، ہر کوئی اس کو اتار کے اپنے اوپر سے پھینک رہا ہے. تو آہستہ آہستہ جو اتحادی جماعتیں ہیں وہ بھی آہستہ آہستہ اس سے نہ صرف یہ کہ فاصلہ اختیار کر رہی ہیں، بلکہ اس کی بہت ساری چیزوں کے اوپر کھل کے اختلاف کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. پہلے ایم کیو ایم نے بھی کہا، کچھ اے این پی کی طرف سے بھی ایسی آواز آئی. اب بلاول بھٹو زرداری پیپلز پارٹی، جو کہ تھرو آؤٹ خود بلاول صاحب جا کے مولانا کے ساتھ ملاقاتیں بھی کر رہے تھے، انہیں کنونس کر رہے تھے، اب جب کام نہیں بنا تو آ کر ٹی وی پروگرامز میں کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں تو خود بڑی چیزوں پہ اعتراض تھا، اور یہ تھا اور وہ تھا اور اس طرح تھا اور اس طرح تھا، اور ہمیں چیف جسٹس تو منصور علی شاہ پہ کوئی اعتراض ہی نہیں ہے، وہ تو ضرور بنیں گے 26 اکتوبر سے وہی ہوں گے وغیرہ وغیرہ. تو یہ چیزیں اگین معنی خیز بھی ہیں، کیونکہ ایک تو ان کی اب یہ کوشش ہے کہ جو آئینی عدالت اگر بن جائے تو قاضی صاحب کو ادھر ایڈجسٹ کر دیا جائے اور منصور علی شاہ صاحب کو ادھر سپریم کورٹ کا چیف جسٹس بنا دیا جائے. کیونکہ انہیں پتا تھا کہ وکلا کی طرف سے بھی ریزسٹنس آ گئی ہے، سیاسی جماعتوں کی طرف سے بھی آ گئی ہے، بارز کی طرف سے بھی آ گئی ہے، اور اگر منصور علی شاہ صاحب کی جگہ کسی اور کو تعینات کیا تو یہ پنگا جو ہے پھر اور گلے پڑ جائے گا. تو اس چیز کی ریئلائزیشن بر وقت ان کو ہو گئی ہے. تو بظاہر اب یہ اس چیز میں تو کوئی پنگا نہیں کریں گے. البتہ جو ان کا پلان بی ہے وہ یہ ہے کہ آئینی عدالت جلدی قائم کر کے وہاں پر قاضی صاحب کو ایڈجسٹ کر لیں، تاکہ وہ تمام کیسز جو منصور علی شاہ صاحب کے پاس جانے ہیں، ایسے کیسز جس کے اوپر انہیں چاہیے کہ کوئی ایسا جج ہو جو ان کی حمایت کرے، تو وہ پھر وہ کیسز جو ہیں سارے قاضی صاحب کی عدالت میں چلے جائیں. تو اب حکومت کا پلان بھی یہ ہے کہ منصور علی شاہ صاحب کے ساتھ پنگا نہ لیا جائے. فی الحال تو مجھے اس پلان میں بھی ان کی کوئی کامیابی نظر نہیں آ رہی، لیکن بہرحال آپ کو جس طرح سے میں بتا رہی تھی کہ اب ہر کوئی اس کے اوپر جو ہے ایک ڈفرینٹ پوائنٹ آف ویو لے رہا ہے. حد تو یہ ہے کہ نون کے بھی کچھ لوگ اندر میٹنگز میں یہ باتیں کر رہے ہیں کہ جی ہمیں بھی کچھ چیزوں پہ اعتراض تھا، ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا، اور اس طرح کی گفتگو کر رہے ہیں کہ جیسے ہر کوئی اپنے آپ کو فاصلے پر کرنا چاہ رہا ہے ان ترامیم سے. جبکہ حقیقت یہ ہے کہ جو اب اور چیزیں سامنے آ رہی ہیں تو اس میں پتہ چل رہا ہے کہ ترامیم تو اس سے کہیں زیادہ خطرناک تھیں، اور کہیں زیادہ انہوں نے بڑی گہری قسم کی واردات ڈالی ہوئی تھی جو ترامیم تھی. بلکہ اگر میں اس کو بہت بھی محتاط الفاظ میں کہوں تو بظاہر ایسے لگ رہا تھا کہ ایک انہوں نے جمہوری مارشل لاء کی بنیاد رکھی ہوئی تھی کہ اسے آپ مارشل لاء ہی سمجھیں، بس سامنے ان کے فیسز ہیں. تو اس طرح کی سچویشن ہے. ملٹری کورٹس کے حوالے سے، دیگر چیزوں کے حوالے سے، بہت ساری چیزوں کے اوپر جو انہوں نے ترامیم ڈالی ہوئی تھی، وہ کسی طور وہ دیکھ کے ہی بندہ ہے کہ جو ہے نا دماغ ہوش اڑ جاتے ہیں. اور یہ بات بعد میں مولانا نے بھی کی. مولانا کے جو سینیٹر ہیں، سینیٹر کامران مرتضیٰ، ان کی طرف سے بھی یہ بات آئی کہ جی ابھی تو آپ کو اندازہ ہی نہیں ہے کہ جتنی خطرناک ترامیم تھیں جو ہم نے پہلے ہی جھٹکے میں اڑوا دی تھیں. تو یہ ساری چیزیں بہرحال اب فی الحال جو ایک ان کو زیادہ خطرہ تھا کہ کوئی وکلا تحریک نہ چل پڑے، تو اس کو ٹیکل کرنے کے لیے اعظم نذیر تارڑ صاحب جو ہے وہ میدان میں آئے. آج سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی طرف سے ایک تقریب منعقد کی گئی، اس میں کچھ لوگ شامل ہوئے. وہاں پہ اعظم نذیر تارڑ صاحب نے بھی یہ اعلان کر دیا کہ اگلے چیف جسٹس تو منصور علی شاہ صاحب ہوں گے، لیکن کہانی پیچھے وہی ہے جو میں آپ کو بتا چکی ہوں. اس کی وجہ کیا تھی؟ آج کا جو کنونشن تھا اس کو اس لیے انہوں نے سپورٹ کیا اعظم نذیر تارڑ صاحب نے، کیونکہ بیسکلی 19 تاریخ کو جو ایک بڑا گرینڈ وکلا کنونشن ہونے جا رہا ہے، اس کا امپیکٹ ختم کرنا چاہتے تھے، اس کو ڈیوائیڈ کرنا چاہتے تھے، اس لیے انہوں نے یہ تقریب رکھی ہوئی تھی. اور اب ان کا یہ خیال ہے کہ وہ اس کو کسی حد تک جو ہے مینیج کر لیں گے. لیکن اب ظاہر ہے یہ تو جو 19 تاریخ کو ہوگا کنونشن، تو اس سے زیادہ آئیڈیا ہوگا بہتر کہ کتنا اس سے کوئی فرق پڑا ہے. لیکن بظاہر لگ رہا ہے کہ کچھ معاملات کے اوپر وکلا بڑے کلیئر ہیں،
اور ایک اور جو اس سلسلے میں اہم خبر ہے وہ کہ علی احمد کرد صاحب جو ہیں انہوں نے باقاعدہ اپنا ایک اتنا پرانا گروپ جس سے وہ شروع سے منسلک تھے، آسمان جہانگیر گروپ، اس کو بھی خیرباد کہہ دیا، اور انہوں نے بھی کل وکلا کنونشن میں شرکت کی، حمایت کر دی ہے، اعلان کر دیا ہے، تو لاہور ہائی کورٹ کی طرف سے جو بار میں ہوگا۔ تو یہ جو ہے کچھ ڈیولپمنٹس ہیں، تو دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر جو وکلا ہیں وہ کیا فائنل اپنا ورڈکٹ دیتے ہیں۔ باقی مختلف بارز کی طرف سے وہ سلسلہ جاری ہے، جو آپ کو میں پہلے بتا چکی ہوں کہ قاضی صاحب کے حوالے سے تو کوئی ایکسیپٹنس نہیں ہے کہ ان کو کسی بھی طرح مزید کنٹینیو کرنا ہے، بلکہ آج اعظم نذیر تارڑ بھی جس تقریب میں تھے وہاں پہ بھی ایون وکیلوں نے یہ سوال کیا کہ جی ان کے کنڈکٹ کے اوپر تو بڑے سوال ہیں، تو ان کو آپ کیسے کنٹینیو کرا سکتے ہیں۔ تو یہ بہرحال ایک اسٹیبلش فیکٹ بن چکا ہے، قاضی صاحب کا جانا جو ہے کم از کم اس عدالت سے تو ٹھہر چکا ہے۔ اگر آئینی عدالت بنانے میں حکومت کامیاب ہو گئی، جس کے چانسز بہت ہی کم ہیں، بہت زیادہ کم ہیں، تو پھر اس صورت میں شاید قاضی صاحب کی کوئی لاٹری لگے، لیکن اس کے امکان بھی مجھے نظر نہیں آتے۔ اب مختلف جو سابق چیف جسٹس صاحبان ہیں ان کی طرف سے، سپریم کورٹ کے مختلف سابق ججز کی طرف سے یہ پیغامات آ رہے ہیں سوشل میڈیا پر، کچھ تو رپورٹرز بتا رہے ہیں کہ باقاعدہ ان سے یہ وہ طے کر رہے ہیں کہ شاید اس کے خلاف پٹیشن دائر کی جائے، کیونکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو آئینی عدالت ہے یہ ایک پیرالل نظام ہے، سپریم کورٹ کے ایک طرح سے اوپر آپ ایک عدالت بنا رہے ہیں، تو یہ کہیں پہ بھی نہیں ہوتا۔ اور علی احمد کرد صاحب نے تو بڑی زبردست بات کی، انہوں نے کہا کہ کہیں آپ نے سنا ہے کہ کسی ملک میں 2 چیف جسٹس ہوں؟ اگر یہ کرنا ہے آپ نے تو پھر ٹھیک ہے، 2 آرمی چیف بھی بنا لیں، پھر 2 چیف ایگزیکٹو یعنی وزیر اعظم بھی 2 بنا لیں۔ تو یہ تو نہیں ہوتا، فیصلہ تو ایک شخصیت ہی کرتی ہے نا، ادارے کا جو سربراہ ہوتا ہے، تو اس طرح نہیں ہوتا۔ تو بہرحال یہ اب ایک ڈیبیٹ چل پڑی ہے آئینی عدالت کے حوالے سے، لیکن اس کے امکانات کم نظر آ رہے ہیں، زیادہ لوگوں کی اس پہ پسندیدگی نہیں ہے۔ اب آ جاتے ہیں جی عدالتوں میں ہو کیا رہا ہے۔ عامر فاروق صاحب نے ایک آج کے روز اہم فیصلہ سنانا ہے 19 تاریخ کو، اور یہ وہ فیصلہ ہے جو کہ انہوں نے کہا تھا کہ میں طویل نہیں کروں گا، لیکن اس کے باوجود بھی انہوں نے آرام سے مہینہ گزار دیا۔ طارق محمود جہانگیری صاحب جو 3 الیکشن ٹرائبونلز پہ سماعت کر رہے تھے اور یکدم ان کو تبدیل کر دیا گیا تھا، اس بات کو چیلنج کیا گیا تھا پی ٹی آئی کے ممبران کی طرف سے، اور اس کے اوپر اگرچہ سماعتوں میں تو عامر فاروق صاحب نے اتنی کوئی اچھی یعنی الیکشن کمیشن کے حمایت میں آبزرویشن تو نہیں دی تھی، اور یہ کہا تھا آلموسٹ کہ جی کیسے آپ ایک جج کے اوپر الزامات لگا سکتے ہیں، کیوں انہیں چینج کیا، تو بڑے غصہ ہوئے تھے۔ لیکن بہرحال ہیں تو وہ عامر فاروق صاحب، تو ہم ان سے کچھ بھی ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں۔ اس وقت بھی انہوں نے کہا تھا کہ میں 1 دن میں ہی آپ کو بتا دوں گا کہ اس کے اوپر فیصلہ کیا ہے، اور فیصلہ محفوظ کر لیا تھا، لیکن اس کے بعد پھر انہوں نے طویل طریقے سے اس کو ہمیشہ کی طرح ریزرو کر لیا۔ فائنلی اب وہ یہ فیصلہ سنانے جا رہے ہیں۔ اب دیکھیے یہ فیصلہ بڑا امپورٹنٹ ہے، اور ان کا یہ جو فیصلہ ہے یہ بیسیکلی آپ کو ایک انڈیکیشن دے گا، اس بات کو سمجھ لیجئے کہ یہ آپ کو ایک انڈیکیشن دے گا کہ آنے والے دنوں میں کیا ہونے جا رہا ہے، پریشر کس کی طرف ہے اور کس کی طرف نہیں ہے۔ اگر تو سٹل ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جی نہیں سن سکتے طارق محمود جہانگیری صاحب، اور جو ریٹائرڈ جج لگا دیے وہی سنیں گے، تو پھر تو آپ سمجھ لیجئے کہ ابھی بھی اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کا پیج بھی سیم ہے، اور یہ کوئی اس میں ابھی لڑائی بھی آگے بڑھے گی اپوزیشن کے ساتھ اور یہ تمام چیزیں۔ لیکن اگر یہ فیصلہ آتا ہے کہ جی ٹھیک ہے طارق محمود جہانگیری صاحب یہ کیس سنیں، تو پھر آپ سمجھ لیجئے کہ سسٹم کے اندر سے بھی شاید لوگ نہیں چاہتے کہ یہ آئینی ترمیم ہو، کیونکہ طارق محمود جہانگیری صاحب بالکل فیصلے کے قریب تھے جب ان سے یہ کیسز واپس لیے گئے تھے۔ تو اگر یہ وہ کنٹینیو کرتے ہیں تو انہوں نے 2-4 سماعتوں میں حل نکال کے بتا دینا ہے کہ جی یہ تینوں جو نشستیں ہیں وہ کس کی ہیں۔ تو پھر جو ہے وہ پہلے جس طرح نشستیں پی ایم ایل این سے گود میں ان کے دی جا رہی تھیں، پی ٹی آئی سے چھین کے، تو یہ ریورس انجینئرنگ جو ہے وہ شروع ہو سکتی ہے۔ تو اس لیے حالانکہ یہ انجینئرنگ تو نہیں ہے، یہ تو حق کی بات ہوگی اگر ان کو ملتی ہیں، کیونکہ سب جانتے ہیں کہ پی ٹی آئی کی یہ تینوں نشستیں پی ٹی آئی اسلام آباد سے جیت چکی تھی۔ تو بہرحال یہ جو اب فیصلہ ہے یہ بڑا امپورٹنٹ ہے اس لحاظ سے کہ یہ انڈیکیشن ہوگا کہ پیچھے کیا چل رہا ہے، تو اس بات کو آپ ذہن میں رکھیے گا۔ دوسرا جو القادر ٹرسٹ کیس کی آج سماعت ہوئی ہے وہ بھی بڑا امپورٹنٹ معاملہ تھا، لیکن بہت سی خبروں میں وہ تھوڑا اتنا ہائی لائٹ نہیں ہوا۔ القادر ٹرسٹ کیس میں عمران خان صاحب نے بریت کی درخواست کی تھی نیب والے ہی جج کو، لیکن نیب جج نے اس درخواست کو مسترد کر دیا تھا۔ تو نیب جج کا یہ جو آرڈر تھا یہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کیا تھا عمران خان صاحب نے، اور یہاں پر اس کی سماعت کی جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب اور جسٹس عامر فاروق صاحب نے، اور ان دونوں نے آج اس سلسلے میں ایک بڑا آرڈر پاس کیا، اور
एहतसाब अदालत के जज को हतमी फैसला देने से रोक दिया है। ये बहुत बड़ी इसलिए बात है क्योंकि एहतसाब अदालत के जज डेली की बुनियाद पर तकरीबन ये केस सुन रहे थे, और अगर इस केस में इमरान खान साहब को सज़ा हो जाती है तो फिर वही बात है कि मज़ीद फिर काफ़ी महीनों के लिए वो अंदर रखे जा सकते थे। तो अब अगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उन्हें इस पर फैसला देने से रोक दिया है तो ये एक बड़ी खबर इसलिए भी है कि इमरान खान साहब इस केस में ज़मानत के ऊपर हैं, ठीक है। तो उसके बाद सिर्फ तोशा खाना का केस और एक दो शायद 9 मई के कुछ केसेस होंगे जिसके ऊपर इमरान खान साहब को ज़मानत चाहिए होगी। अदरवाइज़ उनकी बाकी तमाम केसेस में या तो बरियत हो चुकी है, सज़ा मुअत्तल हो चुकी है, या ज़मानतें हो चुकी होंगी। तो ये एक इस लिहाज से बड़ी अहम पेशरफ्त हुई है कि हतमी फैसले से रोक दिया गया है। और इसी तरह जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन वाला मामला है उसके ऊपर भी बड़ी दिलचस्प बात है कि इमरान खान साहब और पीटीआई का जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन है, इमरान खान साहब तो खैर उसमें कॉन्टेस्ट नहीं किए, पीटीआई के जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन है उसमें भी अक्टूबर की डेट दे दी गई है। तो लंबी डेट उधर भी डाल दी गई है, उस पर कोई फैसला नहीं आया हाँ या ना का। जबकि JUIF का जो इंटर पार्टी इलेक्शन नोटिस था उसके ऊपर फैसला महफूज हो गया और वो किसी वक्त सुनाया जाएगा इलेक्शन कमीशन से। तो ये बज़ाहिर इलेक्शन कमीशन उधर से भी ट्विस्ट कर रहा है आर्म को कि किस तरीके से JUIF को भी अगर टाइट करना पड़े तो उसमें रखें। लेकिन जहाँ तक मेरा अंदाज़ा है, मेरा तज्ज़िया ये कहता है कि JUIF को क्लियर कर दिया जाएगा और उनको इस सिलसिले में शायद ज़्यादा परेशानी ना बर्दाश्त करनी पड़े। अलबत्ता PTI के लिए जो मामला है वो आगे प्रोलॉन्ग कर दिया गया है। और अब जो ज़्यादा सीरियस बात है वो ये है कि अभी तक भी मखसूस नशिस्तों के केस के फैसले के ऊपर अमल दरामद नहीं हुआ। ये सबसे बड़ी इस वक्त इम्पॉर्टेंट बात है, क्योंकि पहले तो इलेक्शन कमीशन इस बात के ऊपर छुप गया था कि जी हमने इबहम दूर करने के लिए एक रुजू के लिए दरख्वास्त डाली हुई है। अब तो वो इबहम भी दूर हो चुका है और उसका फैसला भी आ चुका है और नज़र सानी अभी तक लगी नहीं है। तो अब इलेक्शन कमीशन के ऊपर ये फ़र्ज़ है कि उसने इसके ऊपर अमल करना है और ये मखसूस नशिस्तें PTI को देनी ही देनी है। लेकिन एक अहम वजाहत आने के बावजूद भी उन्होंने इसके ऊपर इम्प्लीमेंट नहीं किया है। तो ये अपने आप में इलेक्शन कमीशन की बदनीयती को भी शो करता है। फिर ये इजलास बुलाते फिर रहे हैं कि जी हम तय करेंगे, देखेंगे कि क्या करना है। भाई इस बारे में बिल्कुल आइन भी वाज़े है और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने भी पिछले दिनों एक तकरीब में वाज़े तौर पर कह दिया था कि ये कोई चॉइस नहीं है, ये कोई ऑप्शन नहीं है, आपको ये करना ही है। तो इलेक्शन कमीशन अब कितना लंबा इसको खींचेगा एक स्प्रिंग की तरह, और अल्टीमेटली स्प्रिंग में इनका अपना हाथ तो नहीं आ जाएगा, ये अब देखना होगा। क्योंकि अब अदलिया के भी सब्र का पैमाना लबरेज हो रहा है और अगर इस तरीके से आपने बेवकूफ़ी जारी रखी सुप्रीम कोर्ट के फैसलों की तो फिर किसी ना किसी को तो निशान इबरत बनाना पड़ेगा। वरना तो ये फिर कल को मैं भी और आप भी और कोई भी बोल देगा कि जी हमारा दिल किया तो हम फैसले पे अमल कर लेंगे, वरना हमें क्या ज़रूरत है। तो ये एक संगीन चीज़ है। बहरहाल इसका खमियाजा भुगतना पड़ेगा इलेक्शन कमीशन को अगर इन्होंने मज़ीद इसको तवील किया और इसके ऊपर अमल दरामद ना किया। मिलते हैं आपसे अगले वीलॉग में, अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।